اس کی فضیلت یہاں سے دیکھو. فرمایا جو کوئی رمضان کی آمد پہ مسرت کا اظہار کرے خوش ہو جائے, خوش ہو جائے, کہے مبارک ہو, اہل سہن مرحبا, رمضان کو مرحبا کہہ رہا ہے, خوشی اور مسرت کا اظہار کر رہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ خوش ہو جاتا ہے, اتنی بات بھی خوش ہو گیا. ابھی تو رمضان میں روزے بھی نہیں رکھے, ابھی تو ایک تراویح بھی نہیں پڑھی, ابھی تو ایک نماز بھی نہیں پڑھی, ابھی تو ایک سبحان اللہ بھی نہیں کہی, ابھی تو کچھ بھی نہیں کیا, صرف رمضان کی آمد ہوئی, آمد پہ خوش ہو گیا, خوش ہو گیا, ٹھنڈی ڈال رہا ہے. ارے مبارک ہو, مبارک ہو, ارے رمضان آ گیا, دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دے رہا ہے. فرمایا اللہ خوش ہو جاتا ہے, اتنی بات پہ خوش ہو گیا, اور خوش ہو کر کیا کرتا ہے؟ فرمایا یک لخت بندے کے پچھلے تمام گناہوں کو معاف کر دیتا ہے.